अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर अब्दुल मोहदी सिद्दीकी मुनसिफ 24/7 में आपका इस्तकबाल करता हूँ। इस वक्त हमारे साथ मुमताज़ सहाफ़ी डॉक्टर शुजात अली सूफ़ी साहब मौजूद हैं और हम आज बात करेंगे ईद मिलादुन नबी के मौके पर नौजवानों में जो बेराहवी फैली है और जो फैलाई जा रही है उस पर गुफ्तगू करेंगे। जी साहब, बहुत बार है साहब इस स्पेशल प्रोग्राम में भी तब जैसा देखा जा रहा है कि हर साल ईद मिलादुन नबी के मौके पर नौजवानों में बेराहवी फैल रही है और नौजवान बेराहवी फैला भी रहे हैं। ओ ये ईद मिलादुन नबी के पुरमसरत मौके पर अपनी नफ्स परस्ती और अपनी ख्वाहिशात की तकमील की जा रही है, तो आप इस पे क्या रोशनी डालेंगे कि किस तरह इस्लाही तहरीक पहुंचाई जा सकती है, इनको इनकी बेराहवी से रोका जा सकता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं कुरान करीम की उस आयत को आपके सामने पेश करना चाहूँगा जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, खबरदार अगर तुम अपने नबी से ऊंची आवाज में बात करते हो बेशक, तो ऐसा होगा कि तुम्हारे सारे अमाल अकारत कर दिए जाए और तुमको पता ही नहीं। यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे अगर कोई सहाबी ऊंची आवाज में बात करता है तो वो भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। अगर सड़कों पर ईद मिलाद के मौके पर जुलूस में चिचोरी हरकतें की जाती हैं तो मैं समझता हूँ कि हमारे नौजवान न सिर्फ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को पामाल कर रहे हैं बल्कि कुरान करीम के इरशाद की गहराई को भी नहीं समझ रहे हैं। तो ये जो जुलूस निकाले जाते हैं, ये जो बातें होती हैं, ये इंतहाई मायूब है। सब दो सवाल यहाँ पे पैदा होते हैं। पहला ये कि जो मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जुलूस निकाले जाते हैं उसमें मरकजियत नहीं है, गली गली ये जुलूस निकाले जा रहे हैं। और दूसरा ये है कि जो नारे लगाए जाते हैं वो भी कहीं ना कहीं बेहुरमती के करीब करीब पहुंच रहे हैं। जैसे एक नारा है, पत्ती पत्ती फूल फूल या रसूल या रसूल। इससे मुताल्लिक आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत पर पूरी की पूरी किताब हमें मिली है जिसे हम कुरान करीम समझते वो कहते हैं। तो कुरान करीम में जिस हुजूर के बारे में, जिस रसूल के बारे में जिक्र है, और हमारे नाअकीबत अंदेश लोग इंतहाई मामूली किस्म के नारे लगाते हैं। होना तो ये चाहिए कि सारे जुलूस में खामोशी के साथ दरूद शरीफ पढ़ा जाए माशाअल्लाह, तो जिसकी जो अफादियत है पूरा सारे मुसलमान जानते हैं। अगर दरूद शरीफ का विर्द हो तो ये न सिर्फ इंडिविजुअल्स के लिए है बल्कि हमारे मुल्क के लिए, हमारे मजहब के लिए, हमारी कौम के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है। अगर दरूद शरीफ पढ़ी जाए तो ज्यादा मुनासिब मैं समझता हूँ। एक सवाल एक और मेरे जहन में आ रहा है कि आज से 20 साल 15 साल पहले जो इजलास थे वो मसाजिद में होते थे, रबीउल अव्वल के मौके पर जलसे मुनक्किद होते थे, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को बताया जाता था, जुलूस उस वक्त भी निकाले जाते थे लेकिन बहुत कम तादाद में थे। लेकिन अब ये हो गया है कि जो मसाजिद में इजलास बैठते थे, जो मसाजिद में मरकजियत थी, वो सड़कों पर आ गई है। इससे मुताल्लिक आप क्या कहेंगे? देखिए, ये दरअसल हम जो है अपने मुल्क के नफूस के लोग हैं उनकी रसूमा से भी मुतासिर हो जाते हैं। अब देखिए, इत्तेफाक की बात यह है कि गणेश की जो है तकरीबात की आज चल रही है, हिंदुस्तान में चल रही है, हैदराबाद में भी चल रही है, तो गली गली कुछ कुछ में गणेश की मूर्तियां बैठाई गई। तो हमारे नौजवान भी मुतासिर हो गए हैं कि हम भी अपने मोहल्ले पे अपनी ताकत के मुताबिक काम करें, चंदे लें। तो ये जो है इस्लामी तालीमात के मसाइल, हाँ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का जश्न मनाना चाहिए और उस जश्न में आसाए दो जहां की अहादीस पे अमल करने की कसम खाई जानी चाहिए, वादा किया जाना चाहिए। तो इससे कौम को फायदा होगा। अगर हम बेरहमी का शिकार होकर के गैरों के अंदाज में अपने त्यौहार को मनाएं
تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کیونکہ ہمارا مذہب ایک بہت ہی ڈسپلن کا مذہب ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ ایک جگہ پر نعت کی محفل ہو رہی تھی تو بازو کے گھر سے جو غیر مسلم تھے وہ آئے اور صاحب خانہ سے گزارش کی کہ صاحب اگر تھوڑی آواز کم کی جائے تو ہمیں بے حد خوشی ہوگی. تو فوراً صاحب خانہ نے کہا کہ ہم اگر آپ کو اپنی نعت سے تکلیف پہنچا رہے ہیں تو ہم اس کو بند کر دیں. تو ہمارا رویہ اس طرح کا ہونا چاہیے تب کہیں جا کر کے ہم اپنے دیگر ابنائے وطن کو میسیج دے سکتے ہیں کہ اسلام کس کو کہتے ہیں, اسلام میں کتنی نزاکت اور باہمی. جی صاحب, اب کے سال یہ دیکھا گیا ہے, ایک اچھی بات یہ ہے کہ والنٹیئرس مقرر کیے جا رہے ہیں تاکہ نوجوانوں کو ایسے عمل سے روکیں جو غیر اسلامی ہے اور جو نفس پرستی کی طرف انہیں مائل کرتے ہیں, جیسے گاڑی چلانا, گاڑی پہ اسٹنٹ کرنا, ڈی جے لگانا, یہ تمام. تو کیا یہ پہلے ہی کرنا چاہیے تھا تاکہ نوجوانوں کو اس سے روکا جا سکے, کیونکہ اب ان کے دماغ میں یہ بیٹھ گیا ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نفس پرستی, اپنی خواہشات کا اظہار کرنا. کیا والنٹیئرس کی یہ رکھنے سے کیا یہ چیزوں میں کمی آ سکتی ہے؟ یہ نہ صرف والنٹیئرز بلکہ ہمیں پولیس کی مدد بھی لینی چاہیے, کیونکہ اگر ہم ادب کے ساتھ عید نہیں مناتے ہیں, جو نئے جو برجز بنے ہیں اس پر کرتب دکھاتے ہیں, اپنی جان کو خطرے میں ڈالتے ہیں اور دوسروں کی جان کو بھی خطرے میں ڈالتے ہیں, تو آپ جانتے ہیں کہ جان کو خطرے میں ڈالنا خودکشی کے مترادف ہے اور خودکشی اسلام میں حرام ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اپنے تمام بزرگوں سے خواہش کرتے ہیں کہ وہ نوجوانوں پر نظر رکھیں اور دیکھیں کہ ایسی کوئی بات نہ ہو. یہ مسئلے مذہبی مسئلے کے ہونے کے بجائے کہیں لا اینڈ آرڈر کے مسئلے بن جائیں, اس پر ہمارے بڑوں کو توجہ دی جانی چاہیے. جی, ایک اور سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے صاحب کہ عید میلاد النبی کے موقع پر, کیونکہ ایک ہفتہ بڑھا دیا گیا ہے, اب سنڈے کو جلوس ہوگا, لیکن اس سے ایک دن پہلے نوجوان راتوں میں نکلتے ہیں اور مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ پیٹرول پمپ والے حضرات پیٹرول پمپ بند کر رہے ہیں رات میں ایک دن پہلے. اس سے جو لوگ عام لوگ ہیں ان کو مشکلات پیش آ رہی ہیں. یہ لوگ تو ایک دن پہلے سے پیٹرول جمع کر لیتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں یہ تکلیف پوری پھیل رہی ہے, پوری قوم کے لیے بھی, پوری عوام کے لیے. دیکھیں, اگر پیٹرول پمپ بند ہو رہے ہیں تو آپ کو اس کا پتہ ہے, آپ تھوڑا سا پیٹرول پہلے لے لیجیے, یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے, یہ سمجھداری کا ایشو ہے. دیکھیے, اگر آقا دو جہاں کی میلاد کل ہونے والی ہے, جمعہ کے دن, لیکن اس دن گنیش کا تہوار ہے, تو ہمارے بزرگوں نے, ہمارے قائدین نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کل جو ہے جلوس نہیں نکالیں گے, بلکہ ہمارا جلوس نکلے گا بعد میں, یعنی اتوار کو. جی, تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اسلامی تعلیمات کو اپنے دل کی گہرائیوں میں لے کر کے آگے بڑھ رہے ہیں, اور ہم نے کسی قسم کی کوئی گڑبڑ نہ ہو, ہماری جو ہے جلوس کو ہم نے آگے بڑھا لیا. تو اس قدم سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ہم کس قسم کے لوگ ہیں اور ہماری سوچ اور ہمارا ایمان کس طرح کا ہے. جی صاحب, ایک آخری سوال یہ ہے کہ مفتیان حضرات کی جانب سے اصلاحی تحریک پہ کیا اور اس پہ زور دینا چاہیے تاکہ نوجوانوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ سکے کہ جس طرح کی وہ حرکات کرتے ہیں وہ غیر اسلامی ہیں اور انسانوں کو تکلیف پہنچانے والی ہے. بے شک اسلام سب سے بڑا چیمپئن ہے انسانیت کا, اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس چیز کو سمجھ جاتے ہیں تو ہمارے نوجوان کوئی غلطی نہیں کریں گے, اور ہمیں چاہیے کہ کل جمعہ ہے, مسجدوں میں جلسے ہوتے ہیں, بہت بڑی بات ہے, بہت بہت تحفہ ہے جمعہ. تو کل اگر ہمارے آئمہ ڈسپلن کے بارے میں تقریر کریں اور حضور کی عظمت کو اجاگر کریں بار بار, تو میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کے دماغ میں بھی اچھی بات, بہتر بات, مثبت بات پہنچے گی, اور کل کا جو جمعہ رہے گا وہ بہت ہی امپورٹنٹ رہے گا. مجھے یقین ہے کہ کل آئمہ ہمارے نوجوانوں کو تلقین کریں گے کہ وہ کوئی غلطی نہ کریں. بہت شکریہ صاحب, ہمارے ساتھ ممتاز صحافی ڈاکٹر سجاد علی صوفی صاحب موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ عید میلاد النبی کے موقع پر نوجوانوں کو کس طرح عید میلاد النبی میں جلوس میں شرکت کرنی چاہیے, خاموشی کے ساتھ, درود شریف کے ساتھ, اور ایسے سلوگنز کا استعمال نہیں کرنا چاہیے جس میں بے ادبی ہو. آپ بتا رہے تھے کہ آئمہ اور کو جمعہ کے وقت بھی انہیں زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو
बेराह रवी से रोकने के लिए अपने खुतबात में अपने कलिमात का इस्तेमाल करना चाहिए। और इसी के साथ ये प्रोग्राम यहाँ पे ख़त्म होता है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।